میره دوام رنسیم گام ویژه کرده. هر جلسه که دادی میره دو هزار تا می گری می تکلیف و ایتی دو می آورد تست کرده این سای اوستری سال آیا جدا من تست کرده کر مجھے کینسر کی بیماری سے پیڑت بتایا جس نے مجھے سمیتا کرواتا صاحب سلودی اوستن اظہار میں سمپرک کرنے کے لیے کہا تو میں سمیتا صاحب سے آ کر ملا جنہوں نے اپنی رپورٹ کروا کر چیک کیا تو اس نے میرے 35 سے ہم لوگ عمر بڑھائے اور لگاتار 2 مہینے تک میرا ٹھیک علاج کیا تو عمر بار بار صبح صبح بڑا چیک کرواتا رہتا ہوں تو میرا علاج ٹھیک کر رہا ہے تو سوستھ ہو اب تک اس میں میں سمیت اگروالا صاحب کو بہت بہت دھنیواد کرتا ہوں.